बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाश न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे। आज अगर दोबारा कौमी असम्बली के हवाले से बात की जाए तो मछली बाजार बना हुआ था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने एक बार फिर एहतजाज किया, इमरान खान के नारे लगाए, कैदी नंबर 804 के नारे जो है वो लगे, और इसके साथ साथ स्पीकर साहब भी परेशान हुए कि ये क्या हुआ। जी जनाब, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि असम्बली इस तरह नहीं चल सकती जहां पर फॉर्म 45 और फॉर्म 47 वाले मसले हो या वहां पर गैर आईनी हल्फ जो है वो उठाते जाते हो। तो आज स्पीकर असम्बली ने जो मखसूस नशिस्तें थी उन पर गैर आईनी हल्फ उठाया और उमर अयूब साहब ने इस पर भरपूर एहतजाज किया और कहा कि इस असम्बली में गैर कानूनी काम होते रहे हैं और पेशावर हाई कोर्ट ने भी ये हुक्म दिया है कि मखसूस नशिस्तों पर अब हल्फ नहीं उठाया जाएगा। लेकिन आप हल्फ उठा रहे, ये बहुत गलत काम हो रहा है, गैर आईनी काम हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके साथ साथ उमर अयूब साहब ने ये कहा कि मैं अपोजिशन लीडर हूँ, मैं यहाँ पर इमरान खान के लिए बात करता हूँ, इमरान खान ने मुझे यहाँ पर सेलेक्ट किया है, मुझे यहाँ पर चुना है, और जब मैं इमरान खान के साथ अडियाला जेल में मुलाकात करने जाता हूँ तो मुझे मुलाकात करने नहीं देते। और ख़ासकर उन्होंने जेल सुप्रिटेंडेंट के हवाले से बात की कि क्या जेल सुप्रिटेंडेंट पे इस ईवान का आइन, इस मुल्क का आइन लागू नहीं होता? क्या वो जेल सुप्रिटेंडेंट जो है वो मुल्क के पाकिस्तान की ताकतवर तरीन शख्सियत है कि वो इमरान खान से हमें मिलने नहीं देते? और बहुत से मसाइल जो है उन्होंने कौमी असम्बली के स्पीकर के आगे रेस किए, जबकि कौमी असम्बली के स्पीकर साहब ने आगे से जवाब दिया कि न पेशावर हाई कोर्ट का हुक्म हमारे पास आया है और न ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से हमें ऐसा कोई हुक्म मौसूल हुआ है जिसकी वजह से हमने ये हल्फ ले लिए है। तो जी जनाब, मैंने आप लोगों को पहले भी वीडियोस में मैं बता चुका था, क्लियर कर चुका था कि पेशावर हाई कोर्ट का साफ शफाफ फैसला आ चुका था और ये कह चुके थे वो कि अब जो कौमी असम्बली की मखसूस नशिस्तें हैं उन पर हल्फ नहीं लिए जाएंगे। लेकिन स्पीकर साहब ने ले लिए हैं, तो ये तौहीन अदालत के ज़ुमरे में आता है या नहीं आता, ये तो चंद दिन बाद ही पता चलेगा। और देखते हैं कि इसमें पेशावर हाई कोर्ट जो है फिर क्या फैसला लेती है। इसके साथ साथ अगर मैं आप लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी की अंदर की थोड़ी सी कहानी बताऊं तो शरफ अफजल मरवत साहब ने आज मीडिया से गुफ्तगू की है और मीडिया से गुफ्तगू करने के दौरान उन्होंने कहा है कि पार्टी के दौरान कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ बातें कुछ वकला वगैरह जो है वो ऐसे कर रहे हैं जिसकी वजह से पार्टी में इंतशार फैल सकता है, पार्टी में ब्रेक जो है वो आ सकती है। और साथ उन्होंने ये कहा कि मुझे इमरान खान ने पब्लिक कमेटी का चेयरमैन बनाया है, ये मेरा फैसला नहीं है, न मेरी ख्वाहिश है, बल्कि मुझे इमरान खान ने बनाया है। और इमरान खान मुझे जो भी हुक्म देता है, वो कन्वेंशन के हवाले से हो या एहतजाज के हवाले से हो, तो मैं इसे पूरा करता हूँ। साथ साथ उन्होंने ये भी मेंशन किया कि मैं न किसी के ओहदे के पीछे गया हूँ, न मैंने किसी के ओहदे को देखा है और न है मैंने किसी के खिलाफ बात की है, लेकिन मेरे खिलाफ हर कोई बात करता है, ये अच्छी बात नहीं है। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि इतवार के दिन रावलपिंडी और इस्लामाबाद की आवाम निकले, हम लोग तारीखी एहतजाज करेंगे। और इस बार भी उन्होंने कहा कि मुझे इमरान खान ने यह ड्यूटी दी है कि आप एहतजाज करें। तो देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल भी आप इसे कह दें कि ये एहतजाज कर पाएगी या नहीं कर पाएगी। इसके साथ साथ आप लोगों को बताता जाऊं कि इस्लामाबाद में दफ़ा 144 नाफिज है और शरफ अफजल मरवत की अगर हम तारीख देखें तो बड़े सख्त तरीन हालात में, बड़े मुश्किल तरीन हालात में उन्होंने कन्वेंशन किए, उन्होंने पार्टी को जिंदा करवाया और फिर जहां भी एहतजाज की जरूरत पड़ी तो शरफ अफजल मरवत जो है वो आगे रहते रहे। इसके साथ साथ मैं अगर ज़राए के हवाले से बात करूं और कुछ खुफिया बातें हैं वो बताऊं तो खबरें कुछ ऐसी आ रही है कि जो अब इलेक्ट हो चुके हैं, जो एमएलए आ चुके हैं, तो वो अब एहतजाज में काफ़ी हद तक शिरकत जो है वो नहीं करेंगे, बल्कि थोड़ी थोड़ी हाजिरी लगाएंगे। और उनका ये कहना है कि अब हम वो एहतजाज के हक में नहीं है। तो पता नहीं कि एहतजाज के हक में क्यों नहीं है, बल्कि कुछ लोग तो ऐसे भी कह रहे हैं कि हमारी अंदर अंदर से बातें हो चुकी है और अब जल्द इमरान खान जो है वो भी बाहर आ जाएगा। लेकिन मसला और परेशानी और एहतजाज मेरे ख्याल से इमरान खान के बाहर आने या अंदर होने तक नहीं है, बल्कि यहाँ पर मसला जो है वो फॉर्म 45 और फॉर्म 47 वाला है। तो देखते हैं कि फॉर्म 45 और फॉर्म 47 वाला मसला हल होता है या नहीं होता। इसके साथ साथ अगर मैं बताऊँ तो उमर अयूब साहब ने ये कहा कि हमारी 180 नशिस्तें हैं और हम अपनी 180 नशिस्तें पूरी करके ही इस ईवान में आएंगे और इस ईवान में बैठेंगे। इसके साथ साथ महमूद अचकजई साहब ने भी एक सरप्राइज दिया है और
وہ سرپرائز یہ ہے کہ انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو درخواست دی ہے کہ صدارتی انتخابات کو ملتوی کیا جائے اور صدارتی انتخابات آپ صبح نہ کروائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ دلیل دی ہے کہ جب اسمبلیاں نامکمل ہو، جب اسمبلیوں میں لوگ پورے نہ ہو اور مخصوص نشستوں پر فیصلے نہ ہو تو آپ صدر کا الیکشن کیسے کروا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اب عمران خان کو بھی باہر آنا چاہیے، عمران خان سیاسی قیدی ہے۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ نون لیگ کے سینیٹر سید مشاہد حسین صاحب جو ہے انہوں نے بھی اس طرح کہا کہ عمران خان سیاسی قیدی ہے، عمران خان پہ جتنے بھی مقدمات ہیں وہ ختم ہونے چاہیے، اور انہوں نے ایک اہم پوائنٹ ریز کیا اور کہا کہ ظرف کا اب یہاں پر مظاہرہ کرنا چاہیے اور جو بھی سیٹیں ہیں مخصوص نشستیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو دے دینی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ سنی اتحاد کونسل نے بھی قرارداد پیش کی اور قرارداد میں یہ کہا کہ عمران خان کو باہر لایا جائے۔ اس کے پہلے اگر میں قومی اسمبلی کے حوالے سے بات کروں تو کیسر صاحب نے بھی قرارداد پیش کی ہے کہ عمران خان کو آزاد کیا جائے، عمران خان کو رہا کیا جائے۔ سینٹ میں بھی یہ قرارداد جو ہے یہ پیش کی ہے، تو دیکھتے ہیں کہ اب عمران خان کو یہ لوگ رہا کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ لیکن جب اگر کیسز کے حوالے سے بات کی جائے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے موڈ کے حوالے سے بات کی جائے اور ججوں کے فیصلوں کے حوالے سے بات کی جائے تو لگ ایسے رہا ہے کہ عمران خان کو بہت جلد انصاف ملنے والا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بات کروں علی امین گنڈپور صاحب کی، تو علی امین گنڈپور صاحب نے پہلی پریس کانفرنس کی ہے، اور پہلی پریس کانفرنس میں جب سے وہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں تو بہت اچھی باتیں کی ہے، ریفارمز والی باتیں کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ بڑے بڑے پلانز جو ہے وہ شیئر کی ہے اور اس پہ عمل درآمد کی بات کی ہے، اور لگ ایسے رہا تھا کہ علی امین گنڈپور صاحب جو ہے وہ اس صوبے کو نہیں چلا پائیں گے، لیکن شروعات انہوں نے اس طرح کی ہے کہ کمال کر دیا، وفاق کو بھی مشکل میں ڈال دیا، اس کے ساتھ ساتھ مریم جو نواز شریف ہے ان کا بھی کھانا خراب کر دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ بلاول بھٹو صاحب جو ہے وہ مریم نواز شریف کے پاس گئے ہیں اور ان سے ووٹ مانگا ہے کہ آپ آصف علی زرداری صاحب کو صدارتی انتخاب میں ووٹ دیں، آپ ان کو صدر صاحب بنائیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز شریف نے کہا کہ آپ اگر آتے بھی نہیں تو تب بھی ہم آصف علی زرداری صاحب کو ووٹ دیتے، آصف علی زرداری کو صدر بناتے۔ وہ ایک جمہوری شخص ہے، وہ ایسی شخصیت ہے کہ جو اس ایوان کو چلا سکتے ہیں۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ منشن کیا کہ آپ نے جس کارٹون کا ذکر کیا تھا وہ لوگ اگر ایوان میں نہیں ہو، اور وہ لوگ جمہوریت کے حوالے سے انہوں نے باتیں کی، یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف پہ انہوں نے طنز کی کہ یہ لوگ اگر اسمبلی میں نہ ہو اور ان لوگوں کا کام ہی نہیں ہے جمہوریت کو چلانا، اور دیگر بھی اس طرح ادھر کی لوگوں نے باتیں کی جو کہ میرے خیال سے اس طرح کی پریس کانفرنس میں نہیں ہونی چاہیے تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اگر اسحاق ڈار کے حوالے سے بات کروں تو اسحاق ڈار صاحب بھی سینٹ میں تقریر کرتے ہیں، اور سینٹ میں ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ قومی اسمبلی میں کیا ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، اس ایوان کی عزت خراب ہو رہی ہے۔ اس پر میں آخر میں اپنا تجزیہ کروں گا، لیکن آپ لوگوں نے بھی اس پر بتانا ہے کہ سینٹ میں جو کچھ آج کل ہو رہا ہے، یہ مچھلی بازار جو بنا ہوتا ہے یہ اچھا ہے یا اچھا نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آخری بات بلاول بھٹو کے حوالے سے کرتے ہیں کہ بلاول بھٹو صاحب نے جو علی امین گنڈپور صاحب نے بات کی تھی کہ 9 مئی میں جتنے بھی لوگ ہیں اور جتنے بھی اس میں لوگ ملوث ہیں، جتنا بھی ظلم ہوا ہے اس کو سامنے لے کر آیا جائے، ایک کمیٹی بنائی جائے اور جو بھی اس میں شامل ہو اس کی سزا دی جائے، اور جو بھی مظلوم قید میں ہو اس کو رہا کیا جائے۔ اس پر بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ ایسا ہونا چاہیے۔ میں نے کہا میں اسحاق ڈار کی اس بات پر تجزیہ دوں گا اور پھر اینڈ کروں گا۔ اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ یہ اسمبلی میں کیا ہو رہا ہے، تو یہ تو آپ لوگوں کو اب سمجھ آ جانی چاہیے کہ جو فارم 47 والے آئے ہوئے ہیں، جو اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جو غیر آئینی طریقے سے، غیر جمہوری طریقے سے اس ایوان کا حصہ بنے ہوئے ہیں، تو پھر تو ایسا ہوگا جب ان کے پاس فارم 45 موجود ہو، جب ان کے پاس ثبوت موجود ہو اور الیکشن کمیشن بھی ایک طرف سے غلط فیصلہ کرے، تو قومی اسمبلی تو پھر مچھلی بازار بنے گا۔ یہاں پر تو پھر کوئی لیجسلیشن نہیں ہوگی، کوئی یہاں پر ایوان کی پھر عزت نہیں ہوگی، اور پاکستان تحریک انصاف کا تو پھر پتہ بھی نہیں چلتا کہ کون وہاں پر اپوزیشن لیڈر ہے اور کون نہیں۔ ہر ایک شخص بولتا ہے اور ہر ایک شخص ایسا بولتا ہے کہ سمجھ ہی نہیں آتی اسپیکر صاحب کو بھی کہ کہاں سے وہ کس کو خاموش کروائے اور کس کو بات کرنے کا موقع دے۔ تو آج مخصوص نشستوں پر بھی بات کی گئی اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کے حوالے سے بھی بات ہوئی اور کہ عمران خان کو رہا کیا جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو یعنی کہ سنی اتحاد کونسل کو یہ لوگ واپس دیتے ہیں یا نہیں دیتے، یا عمران خان کو رہا کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو، السلام۔